السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، اللہ کا شکر ہے ہم پہنچ گئے حرمین، ہم عمرہ کرنے کے لیے آئے تھے تو الحمد للہ ہم پہنچ گئے. تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ بار کی طرف سے، یعنی جہاں سے داخلہ ہوتا ہے داخل ہوتا ہے تو اسی کی طرف، یعنی ابھی تو باہر ہی ہیں ہم، تو باہر کی طرف ہے یہ مناظر ماشاء اللہ ہوتا ہے. وہ ماشاء اللہ، تو دعا ہے ہر مسلمان کو اللہ اس جگہ کی حاضری زیارت نصیب فرمائے، آمین. ابھی میں اندر بھی جاؤں گا تو آپ کو دکھانے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ تعالی. تو باہر دیکھو آپ، ماشاء اللہ بہت ہی پیارا ہے. Так, да, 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 да